السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ایام تشریق اور اس سے متعلق کچھ اور مسائل، جس میں تکبیرات تشریق کے احکام سے متعلق کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایام تشریق سے آپ واقف ہیں، اس کو ایام تشریق کا نام کئی وجوہات سے دیا جاتا ہے، اس میں سے ایک لغوی معنی یہ ہے کہ گوشت کے پارچے بنا کر ان کو دھوپ میں سکھانا، اور عربوں کے ہاں گوشت خشک کرنے کو تشریق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اسی مناسبت سے ان دنوں کو ایام تشریق کہتے ہیں۔ ایام تشریق سے کیا مراد ہے؟ تو ایام تشریق جناب نو ذوالحجہ کے فجر سے 13 ذوالحجہ کی عصر تک کے ایام کو ایام تشریق کہتے ہیں۔ ان دنوں میں ہر فرض نماز باجماعت پڑھنے کے بعد تکبیر تشریق پڑھی جاتی ہے، اور تکبیر تشریق کیا ہے اور اس سے متعلق بعض احکامات کیا ہیں وہ اب بات کریں گے۔ تکبیر تشریق یہ ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اب تکبیر تشریق کا وقت جو ہے وہ نویں ذوالحجہ کی فجر سے لے کر 13ویں کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد جو جماعت مستحبہ کے ساتھ ادا کی گئی، ہر فرض نماز کے سلام کے فوراً بعد ایک بار بلند آواز کے ساتھ تکبیر تشریق کہنا واجب ہے، جبکہ 3 بار کہنا افضل ہے۔ اکیلے فرض نماز پڑھنے والے پر تکبیر تشریق واجب نہیں ہے، مگر کہہ لے تو بہتر ہے۔ جمعے کے دن بھی تکبیر تشریق واجب ہے، اور نماز عید کے بعد بھی کہہ لیں۔ اچھا، ایک جیسا مقتدی ہوتا ہے نا، مقتدی میں کئی اقسام ہوتی ہے، ان میں سے ایک قسم مقتدی کی ہوتی ہے مسبوق۔ مقتدی یعنی وہ جو امام کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے نا پیچھے کھڑے رہ کے، اس کو مقتدی کہتے ہیں۔ تو مقتدی کی اقسام پر میں نے آپ کو پہلے درس دیا ہے۔ مقتدی کی اقسام سے متعلق درس کے لیے اس پلے کارڈ پر کلک کریں۔ ان میں سے ایک قسم ہوتی ہے مسبوق۔ مسبوق وہ مقتدی ہوتا ہے جس کی امام کے ساتھ کچھ رکعتیں رہ گئی ہوں، تو امام تو سلام پھیر لیتا ہے اور پھر مقتدی ان رکعتوں کو پورا کرتا ہے۔ رکعتیں کیسی پوری کی جاتی ہیں اس پر بھی میں آپ کو درس دے چکا ہوں، اور رکعتیں چھوٹ جانے کی صورت میں آپ انہیں کیسے پوری کریں گے اس سے متعلق اس پلے کارڈ پر کلک کریں۔ تو جب اپنی بقیہ نماز پوری کرے گا، کیونکہ مسبوق کیا کرے گا، جب امام سلام پھیر لے گا تو وہ کھڑے ہو کر اپنی بقیہ رکعتیں پوری کرے گا، تو اس وقت وہ تکبیر کہے گا جب اپنی بقیہ رکعتیں پوری کر چکا ہوگا، سلام پھیرنے کے بعد وہ تکبیر کہے گا۔ اچھا، عورت پر تکبیر کہنا واجب نہیں ہے۔ اچھا، اگر امام تکبیر کہنا بھول جائے تو مقتدیوں پر تکبیر کہنا واجب ہی ہے، لہذا مقتدی تکبیر کہیں گے۔ انہیں آپ اس درس کے آخر میں بھی سن سکتے ہیں، آپ کی سہولت کے لیے ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، اور ساتھ کامنٹ میں بھی یہ لنک دے دیتا ہوں، تاکہ آپ میں سے جو حضرات اس سے متعلق معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانی ہے۔ تو یہ چند موٹے موٹے مسائل تھے ایام تشریق میں تکبیر تشریق سے متعلق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔